پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے سعودی شورا کے وفد جس کی سربراہی ڈاکٹر عبداللہ بن محمد العیش الشیخ جو چیئرمین ہیں شورا کونسل کے انہوں نے آج وزیراعظم عمران خان سے ملاقات کی اس موقع پر سینٹ کے چیئرمین محمد صادق سنجرانی سپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر سید شبلی فراز لیڈر آف دا ہاؤس ان سینٹ فارن سیکٹری سعودی عرب کے پاکستان میں سفیر نواف المالکی اور دیگر جو سعودی وفد ہے انہوں نے آج ملاقات کی ملاقات کے اندر دونوں ملکوں کے درمیان باہمی تعلقات کے حوالے سے خطہ میں امن اور افغان طالبان جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس حوالے سے بھی گفتگو ہوئی میٹرو واچ نیوز کے لیے زاہد فاروق ملک اسلام آباد